بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آپ دیکھ رہے ہیں روحانی بک یوٹیوب چینل. 179 مرتبہ سورۃ الکوثر پڑھنے سے غیبی مدد ملی. 50 لاکھ قرضہ اتر گیا. نیا گھر, نئی گاڑی مل گئی. گھر میں پیسوں کی ریل پیل ہوگی. لوگ دیکھ کر حیران رہ گئے. یہ ایک بھائی نے مجھے سنایا اور کہتے ہیں وہ سب میں نے تمام بہت سارے وظائف کیے اور مجھے وظائفوں سے نہیں فائدہ ہو رہا تھا, اور یہ ایک آخری وظیفہ تھا. کسی نے مجھے بتلایا سورۃ الکوثر کا اور بتلایا کہ چند دن اور اس ٹائم آپ نے کرنا ہے. تو کہتے ہیں میں نے نہ چاہتے ہوئے بھی یہ عمل کیا کیونکہ بہت سارے وظائف کر چکا تھا, اس سے فائدہ نہیں ہو رہا تھا. تو اس وظیفے کو جب میں نے پڑھنا شروع کیا تو اس وظیفے نے وہ مجھے برکات اور وہ چیزیں مجھے عطا کی ہیں کہ زندگی بھر اس کو میں اب بھول نہیں سکتا. یعنی اتنی دی ہیں کہ زندگی بھر نہ وہ چیزیں ختم ہو سکتی ہیں نہ ان کو میں بھول سکتا ہوں. اتنا مجھے اس وظیفے سے برکت ہوا. میرے اوپر قرض تھا, لاکھوں کا قرض اتر گیا. الحمدللہ نئی گاڑی ہے, نیا گھر ہے میرے پاس, گھر کے اندر پیسوں کی ریل پیل ہے. اور میرے لوگ اور رشتہ دار آ رہے تھے, یار اس کے پاس اتنا پیسہ آیا کہاں سے, اس کے پاس اتنی مال آئی کہاں سے کہ ہر چیز اللہ تعالیٰ نے اس کو عطا فرما دی. تو وہ کہتے ہیں کہ یہ ایک وظیفہ ہے جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے مجھ پر اتنی خاص رحمت کی ہے. تو کیسے انہوں نے یہ وظیفہ کیا اور کس طرح پڑھا تھا, کس وقت میں پڑھا تھا جو ان کو اتنا فائدہ ہوا, آپ بھی اس عمل کو کیجئے. یہ عمل آپ کے سامنے اس ویڈیو کے اندر شیئر کرنے جا رہا ہوں. ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا. چینل کے اوپر نہیں ہے تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کے بٹن کو دبا لیں تاکہ اس طرح کی آنے والی تمام لیٹسٹ ویڈیوز آپ کو بروقت مل سکیں. سورۃ الکوثر کے بہت سے وظائف ہیں اور ہر وظیفے کی اپنی اہمیت اور برکت ہے, لیکن جو آج آپ کے ساتھ سورۃ الکوثر کا وظیفہ شروع کرنے جا رہا ہوں بہت ہی لاجواب اور کمال عمل ہے. عمل ایک ہے لیکن اس کا فوائد لاکھوں میں. اب دیکھیں اس کا ایک عمل تھا کہ قرضوں کی وجہ سے انہوں نے کیا, اب قرض بھی اتر گیا, گھر بھی مل گئی, گاڑی بھی مل گئی, پیسوں کی ریل پیل بھی ہوگی, سب کچھ اس کو مل گیا. لیکن اس کے فوائد لاکھوں میں. قرض سے نجات, نیا گھر, مال, دولت, پیسوں کی ریل پیل, یہ سب صرف انشاءاللہ العزیز اس عمل سے ممکن ہوگا. تو اس عمل کو ضرور کیجئے. کیسے پڑھنا ہے آپ کی سکرین کے اوپر آ رہا ہے. سورۃ الکوثر کا وظیفہ یہ ہے ہر روز کم سے کم 21 دن اس سورۃ کو بعد از نماز عصر اور مغرب صرف 179 مرتبہ پڑھ کر دم کریں اپنے آپ پر. اپنے آپ پر کیسے دم کرنا ہے, جب آپ نے پڑھ لینا اس کے بعد دونوں ہاتھوں کے اوپر پھونک مارے اور اس کو پورے جسم پر جہاں تک آپ کا ہاتھ پہنچتا ہے وہاں تک آپ نے اس کو دم کرنا ہے. کم سے کم آپ نے 21 دن اس عمل کو کرنا. کیا پڑھنا ہے وہی آپ کو بتلا دیا. سورۃ الکوثر, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. اول آخر آپ نے 21 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے. کوئی سا بھی درود شریف آپ پڑھ سکتے ہیں. انتہائی آسان, انتہائی نایاب, انتہائی مجرب وظیفہ ہے. اس کو کسی حال میں بھی مت چھوڑیے گا, ضرور اس عمل کو کریں. انشاءاللہ العزیز اللہ تعالیٰ اس عمل کے صدقے آپ کو بہت کچھ عطا فرمائیں گے. تو یہ تھی آج کی ویڈیو. امید کرتے ہیں ویڈیو پسند آئی ہوگی. اس کو لائک کیجیے, فیملی فرینڈ کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے. ملیں گے انشاءاللہ العزیز نیکسٹ ویڈیو کے اندر. تب تک کے لیے اللہ حافظ.